پہاڑی جو علاقہ جات تھے وہاں پر اللہ کا عذاب آ گیا، عذاب الہی آ گیا، بنیر پر عذاب الہی آ گیا اور وہاں عذاب الہی آ گیا. یعنی مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ان لوگوں نے عذاب الہی کو تماشا بنا رکھا ہے. وہ اللہ کے بندو، یہ عذاب الہی نہیں ہے. آپ کو کس نے خبر دی ہے یہ عذاب الہی ہے؟ آپ پر کو وہی آ گئی ہے. مسلمانوں کا یہ جو مالی اور جانی نقصان ہوتا ہے، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہزاروں حکمتیں اس میں پنہاں ہوتی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قضاء و قدر کے یہ معاملات ہوتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. یہ جو لوگ کہتے ہیں عذاب الہی ہے، میں ان سے رک کر ایک سوال الزامی اور جذباتی کرتا ہوں تاکہ ان کو تھوڑی سی بات سمجھ آ جائے. اللہ نہ کرے آپ کا مکان گر جائے اور آپ کے اپنے 7-8 افراد گھر کے فوت ہو جائیں اور باہر سے کوئی بندہ اٹھ کر آپ کو یہ کہے کہ تجھ پہ اللہ کا عذاب آیا ہے. بتاؤ تمہاری کیا کیفیت ہوگی؟ یہ تو زخموں پر نمک پاشی کرنے والی بات ہے. یہ تو تو ہی آگ کو اور بھڑکانے والی بات ہے. تو سب سے پہلے سامعین یہ اچھی طرح سمجھ لیں، یہ عذاب الہی نہیں ہے. اور یہ شروع سے ہی، روز اول سے ہی، بلکہ رسول اللہ کی آپ سیرت کا مطالعہ کر لیں، مکی دور، مدنی دور، مسلمانوں کے صحابہ کے ادوار کو پڑھ کے دیکھ لیں. سیلاب آتے ہیں، آندھیاں آتی ہیں، آفتیں آتی ہیں، درجنوں نہیں سینکڑوں شہادتیں ہوتی ہیں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں، یہ بنیر کے علاقہ میں اور دیگر علاقہ جات میں سیلاب کی وجہ سے جو فوت ہوئے ہیں وہ سارے شہید ہیں، وہ شہادت کے درجے پہ ہیں اور وہ مسلمان ہیں. عجیب بات ہے کہ مسلمان دکھی ہیں، مسلمان زخمی ہیں، مسلمان شہید ہوئے ہیں، مسلمانوں کی جو مسجدیں ہیں وہ ختم ہوئی ہیں، مسلمان ویران ہوئے ہیں، ان کے گاؤں اجڑے ہیں، اور مسلمانوں کا ایک طبقہ اٹھ کر ہی کھڑا ہو کر کہتا ہے جی ان پر اللہ کا عذاب آ گیا. اچھا، آپ اللہ کے بڑے چہتے ہو، اپنے کرتوت نہیں دیکھتے یہ جملہ کہتے ہوئے؟ واللہ تبارک و تعالی عالم، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. تو باہر صورت دعا ہوئے ہیں جی، ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی امداد فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی فرمائے. باقی زندگی میں اونچ نیچ، معاملات، کمی کوتاہی ہوتی رہتی ہے، اور ان چیزوں کے بڑے مقاصد بھی ہوتے ہیں، حکمتیں بھی ہوتی ہیں. کئیوں کے اللہ تعالیٰ شہادتوں کے ذریعے درجے بلند کرتا ہے، اور کئیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کا موقع مہیا کرتا ہے، کئیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مظلوموں کی خدمت کا موقع مہیا کرتا ہے. اللہ کا واسطہ یہ جملہ کہنا چھوڑ دیں کہ ان پہ عذاب الہی آ گیا. خدا کا واسطہ جو مصیبت زدگان ہیں ان کو یہ کہنا چھوڑ دیں کہ تم لوگ اللہ کی پکڑ میں آ گئے ہو، کیوں ظلم عظیم کرتے ہو، ان جہالتوں کا وبال آپ پر آ گرے گا. ایسے جملے نہ بولیں، یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں. عجیب اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی یہ شکل و صورت ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ بڑے بڑے سود خور، بڑے بڑے تگڑے لوگ، ٹھیک ہے، وہ اپنی اپنی اونچی دیواروں کے اندر ہیں، وہ محفوظ ہیں، اور غریب اور نمازی اور دیندار طبقہ جو ہے وہ سلاب کی زد میں ہے. کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب الہی میں یہ بھی فرق ہوتا ہے.